फिर दूर हो गए, दूर हो गए, दूर हो गए। जरा जानना चाहता हूं कि तुम लोगों में से कौन इन दरबदर अफराद में से किसी को जानता है या उनमें से किसी के साथ उसकी रिश्तेदारी है। बहुत अच्छा, इन भागे हुए मुजरिमों को ले जाओ और शहर से बाहर धकेल दो। रुक जाओ। या अबुल हसन, मैं आपके मकाम और मंजिलत को जो शहर में है जानता हूँ, अलबत्ता जो फैसला मैंने सुनाया है उससे दस्तबरदार नहीं हो सकता। क्या आप मेरे हुक्म को नजरअंदाज करना चाहते हैं? नहीं, मैं वही करूंगा जो तूने किया है। ये सब मेरे करीब के लोग हैं। तुम में से कौन मेरे करीब आकर मेरी मेहमान नवाजी के लिए तैयार है? मैं हाजिर हूँ, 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 मैं हाजिर हूँ। सब्र करो, सब्र करो। या अबुल हसन, मैंने सुना है कि आप कभी झूठ नहीं बोलते, लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि मैंने झूठ नहीं बोला। अभी आपने कहा कि ये सब आपके करीबी हैं। क्या नहीं कहा? सब ने सुना है। सही है। बहुत अच्छा, तो अब बोले, इनकी आपसे क्या निस्बत है? मेरे भाई हैं। आपके भाई? या अबुल हसन, ये आवारा लोग आपके भाइयों से कोई शबात नहीं रखते। तुम गलती कर रहे हो। चले जाओ भाइयों, इनको रिहा कर दो। नहीं, ऐसा नहीं करने दूंगा इनको। रिहा न करो, दलील दें, साबित करें कि ये आपके भाई हैं। दलील चाहते हो? हाँ, दलील लाओ ताकि रिहा करें। قول الله تبارك وتعالى إنما المؤمنون إخوة। कुरान से ज्यादा मोहकम दलील चाहते हो? ए लोगो, जान लो और सुन रहे हो, दूसरे लोगों तक पहुंचा दो कि अमीन के साथी नाफे इब्न कैस को, जो खुरासा में सोरिश व बल्वे में मुलव्विस था, हर समय और ताहिर इब्न हुसैन के हाथों गिरफ्तार हो गया है और वो दोनों इसे यहाँ लेकर आ रहे हैं। आप लोगों को ये हुक्म दिया जाता है कि इन दोनों का भरपूर इस्तकबाल करें। इस शहर में क्या हो रहा है? किसने हुक्म दिया कि यह ऐलान करे? मैंने हुक्म दिया है। किस लिए? ऐसी तो कोई बात नहीं हुई। अर्ज करता हूँ, क्या तुम इसे सही समझते हो कि नाफे की गिरफ्तारी को बहुत बढ़ा चढ़ा कर जाहिर करो और इससे लोगों के कानों तक पहुंचाओ ताकि लोग हर समय और ताहिर का भरपूर इस्तकबाल करें? जरा एक मिनट के लिए मुझे बात सुनो फजल, मैं तुमसे संजीदा गुफ्तगू करना चाहता हूँ। तुम मेरे उस्ताद थे, लेकिन मैं तुम्हें दोस्त रखता हूँ, ठीक है? तो मेरे वजीर हो, दोस्त हो और मुशीर हो, ये भी दुरुस्त है। अलबत्ता मैं ये पसंद नहीं करता कि मेरे मामलात पे मुदाखलत करो। मैं चाहता हूँ कि उन अमूर पर कड़ी नजर रखूं ताकि हर काम मेरे हुक्म के मुताबिक अंजाम पजीर हो। मैं भी यही चाहता हूँ, लेकिन अलबत्ता जरूरी अमूर में तुमसे जरूर मशवरा करूंगा और बहुत मुमकिन है कि कुछ अमूर तुम्हारे सुपुर्द करूं, लेकिन मैं अपनी जिम्मेदारियों से हरगिज बरी जिम्मा नहीं हो सकता। तुमसे आखिरी बार कह रहा हूं कि तमाम अमूर जैसे मैं कहूं अंजाम पजीर होने चाहिए, ठीक है? कबूल है? कबूल है अमीरजादे। बहुत खूब। अब मेरी तरफ से ये हुक्म दो कि इस आवाज को बंद करें
استقبال کے انتظامات کو بند کریں اور رافع کو بغیر ڈھول تاشے کے میرے پاس لائیں۔ لیکن امیر زادے بزرگوار میری بات کو سمجھے۔ بعد میں صحیح۔ امیر زادے، میرے سردار، مجھے کچھ کہنے کی اجازت دو۔ آخر موت و زندگی کا مسئلہ درپیش ہے، آپ کے مستقبل کا مسئلہ ہے، بڑا ہی پیچیدہ مسئلہ ہے، آپ کو ہر ایک قدم پر خطرہ لاحق ہے۔ 1 گھنٹے پہلے رجا ابن زحاق خبر لایا کہ ایک بہادر سپاہی عیسیٰ ابن موہان کی رہنمائی میں ایک بہت بڑا لشکر بغداد سے نکل گیا ہے اور خراسان کی طرف آ رہا ہے۔ کہتے ہیں لشکر کی تعداد 70,000 ہے۔ آخر اتنا بڑا لشکر کس مقصد کے لیے آ رہا ہے؟ کیا نیت ہے؟ جس وقت یہ اہم خبر مجھ تک پہنچی تو میرے پاس سوچنے کا بالکل وقت نہ تھا، جو وقت تھا اس سے فائدہ اٹھانا لازم تھا۔ طاہر و ہرسمے اور رافع ابن قیس سے ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر میں ان باتوں سے بے خبر ہوتا تو یہ موقع ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا۔ تمہیں یقین ہے؟ ہاں میرے سردار، کسی مخبر نے خبر دی ہے، لہذا میں نے سوچا لوگوں میں غضب و ہجان کی کیفیت پیدا کی جائے، لوگوں کی ہمت بڑھائی جائے، کامیابی اور کامرانی کے احساس کو ان لوگوں کے اندر زندہ کیا جائے اور لشکر کے آنے کی خبر ان کو دی جائے، تاکہ یہ سمجھیں کہ ہم احساس و فتح کامرانی میں مست ہیں اور ہر صورت ان کے شہر کا دفاع کر سکتے ہیں۔ آپ کے حکم کی نافرمانی میں نے اس لیے کی تھی، پھر بھی میں لائق سزا ہوں تو حکم صادر کرو۔ میرے اللہ، کیسا بیوقوف ہوں، میں نے 1000 بار دل میں سوچا کہ جلد بازی نہ کروں، مگر یہ جو خصلت ہے مجھ سے چھوٹ ہی نہیں رہی ہے۔ دیکھو کس طرح اپنا مذاق اڑایا اور ان کے حکم کی اجرا میں رکاوٹ ڈالی۔ رافع ابن قیس کو آپ کی خدمت میں لایا ہوں، یقیناً وہ آپ سے معافی کا طلبگار ہے، اسے معاف کر دے اور اپنی رحم و محبت اور بزرگی اور مردانگی سے بھرپور حملے کر کے دوسروں کا دل جیت لے۔ یہ وہ آزمائش کا وقت ہے جس کی ہمیں شدت سے ضرورت ہے۔ رافع رجا ابن زحاق کے ساتھ آئے گا اور اسے لشکر کے آنے کی خبر دے گا، البتہ عیسیٰ ابن موہان کا نام نہیں لے گا، چونکہ یہ پہلے خراسان کا حاکم تھا اور اس نے یہاں بہت خون بہایا ہے، اس لیے لوگ اس سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ آپ بھی اس کا نام نہ لیں، البتہ اس کی ایسی حرکتوں پر شدت سے لعنت کرے اور ایسا پرزور خطاب کرے کہ کسی کے دل میں کوئی وحشت باقی نہ رہے۔ سلامتی و قدرت، بخشش و رحمت کے ساتھ یہ وہی خصلتیں ہیں جن کی عوام حکمرانوں سے امید کرتے ہیں۔ بولو ہاسمے، اس چالاک اور بے رحم بوڑھے شخص کو تم نے کس طرح گرفتار کیا؟ اے میرے سرکار، جب ہم نے فوج کو شکست دے دی تو یہ ایک بوڑھی عورت کے پاس جا کر چھپ گیا، میں اسے گرفتار کر کے آپ کے پاس لے آیا۔ یہ ایک ایسا شکاری قیدی ہے جو اپنے ہی شکار سے امان طلب کرتا ہے۔ یہ لوگ گھروں کو جلاتے ہیں، ایسے بزدل شخص بچوں اور عورتوں پر تلوار چلاتے ہیں، اور جب کسی مصیبت میں پڑتے ہیں تو بوڑھی عورتوں کے پاس جا کر چھپ جاتے ہیں۔ اے بزدل شخص، کس طرح اپنے آپ کو ذلت و ریح کے لیے آمادہ کیا،
کیوں تم نے مردوں کی طرح سے